अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम का सवाल। मैं हूँ अनस गोंदल। नाज़रीन, वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का ये कहना है कि अगर आमदन में इजाफा ना हो सका तो दोबारा से जो है वो टैक्स जो है वो लगाने पड़ेंगे तनख्वाहदार तबके के ऊपर और आवाम के ऊपर। अगर आवाम की बात की जाए तो आवाम पहले ही मुश्किलात का शिकार है, आवाम पहले ही बहुत ज़्यादा जो है वो टैक्स जो है अदा कर रही है और टैक्सेस का बोझ है। लेकिन वो ये बात कर रहे हैं कि अगर आमदन में इजाफा ना हो सका तो ये दोबारा टैक्स जो है वो लगाने पड़ सकते हैं। तो आवाम से बात करेंगे, आवाम इस स्टेटमेंट के ऊपर क्या कहती है, अगर ऐसा हो जाता है तो आवाम को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। आवाम के दरमियान मौजूद होंगे, आवाम से बात करते हैं, हमारे साथ हैं। जी नाज़रीन, आवाम के दरमियान मौजूद हैं, आवाम से गुफ्तगू करते हैं कि उनको किन किन मसाइल का सामना करना पड़ रहा है और जो हुकूमत एक मरतबा फिर जो है वो टैक्स लगाने का सोच रही है तो आवाम इसके ऊपर जो है वो क्या राय रखती है और अगर ये टैक्स लगाया जाता है तो इससे इनको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है मज़ीद। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या काम करते हैं? आर्टिफिशियल ज्वेलरी का काम करता हूँ। अच्छा, मैंने बताया कि हुकूमत ये सोच रही है कि जो टैक्स है वो हासिल करने के लिए, हदफ हासिल करने के लिए हो सकता है कि वो और टैक्स लगाएं आपके ऊपर। तो आप खुश हैं अगर आपके ऊपर दोबारा टैक्स लगा दिया जाता तो? मजीद तो हम पहले ही नहीं सीधा हो रहे, ठीक है ना। इतनी को महंगाई हो चुकी है, इतनी को महंगाई हो चुकी है कि जितना भी कमा लेना वो कम है, ठीक है ना। वो पहले हम 5,000 हफ्ता कमाते थे, ठीक है, आज हम 7,000 कमा रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये है कि हम किराए पे रहते हैं, 10,000 किराया है, ठीक है, बिल है, किराए गैस पा के हमारा 30,000 में पड़ जाता है, ठीक है। मैं कमाने वाले हमारे 2 भाई हैं, मैं हूँ, एक बड़ा भाई है, ठीक है, वाल साहब मेरे नहीं है, ठीक है। महंगाई इतनी कुछ ज़्यादा है ना, बिल आ जाते हैं 12-12,000। आपका काम क्या है? आर्टिफिशियल ज्वेलरी का। तो वो काम कैसे चल रहा है आपका? वो काम ऐसे चलता है कि वो शालमी में मुकम्मल तैयार करके शालमी में भेजते हैं माल, ठीक है। आज से पहले पीछे चले जाएं, ठीक है, वो 80 रुपये का सेट था और आज 100 रुपये का सेट है, ठीक है। वो मटेरियल इतना को महंगा हो चुका हुआ है ना कि मालिक जो है ना हमारा रेट कम कर देते हैं, ठीक है। हमारी मजदूरी उधर ही है, ठीक है, वो शालमी जाके रेट ज़्यादा ले लेते हैं। पहले से बहुत ज़्यादा ख़राब हैं हालात, ठीक है ना। हालात इतने को ख़राब हैं कि मरियम नवाज साहब को हमारे गरीब आदमी के सोचना चाहिए। यही इतनी को ज़्यादा कोई चीज़ नहीं इंसान खा सकता, घर में आटा नहीं पूरा होता, ठीक है। वो किराए बिल क्या देने हैं, रोटी पूरी इंसान करे, किराए बिल पूरे करे, ठीक है। ये सड़कें जो मरियम नवाज बना रही हैं, पुल बना रही हैं, ठीक है, ये अच्छा है, लेकिन ये अमीरों के लिए है। हमारे पास तो गाड़ी नहीं है चलाने के लिए, ठीक है, हम रोलों में क्या आएंगे, ठीक है। वो हमारा मुस्तकबिल सोचना चाहिए मरियम नवाज साहब को, ठीक है। मैं इसलिए कह रहा हूँ कुछ नहीं किया जा सकता क्योंकि इधर बाहर से निकल जाए घर में 2,000 चलान हो जाता है, हेलमेट नहीं है 2,000 चलान है, 700 की दिहाड़ी नहीं है 2,000 का चलान है। हमारे गरीबों में से निकाल के वो सारा माल इकट्ठा कर रहे हैं, ठीक है। वो 2,000 का चलान, एक आदमी घर से निकला है, वो कितना मजबूर होकर निकला है कि अगर वो काम ढूंढने के लिए जा रहा है या किसी मसले के लिए जा रहा है, ठीक है, उन्होंने किसी की माफ़ी नहीं देनी, उन्होंने 2,000 का चलान अच्छा, कैमरे की तरफ देखिए और मुझे बताएं कि आप कहाँ से आते हैं? मैं शाहदरा से आता हूँ। तो डेली आते जाते हैं? नहीं, डेली नहीं, इतवार के इतवार आ जाता हूँ। अच्छा, तो काम सही नहीं चल रहा? हाँ, काम की इतना तो होता है, काम करके फारिग हो जाते हैं, जो पहले हालात से काम के वो नहीं है। अच्छा, आपने वोट किसको कास्ट किया था? वो से नवाज शरीफ को ही किया था। तो क्या लग रहा है कि नवाज शरीफ ने आपके लिए काम किया है या शहबाज शरीफ साहब ने? उन्होंने अभी तो कुछ नहीं किया है, ये सड़कें बना रहे हैं, पुल बना रहे हैं, जिनका हमें फायदा कोई नहीं है। अच्छा, मतलब फायदा है महंगाई से। सड़कें और पुल बना रहे हैं, आपके लिए काम नहीं कर रहे? हाँ, हमारे लिए कोई काम नहीं है, हम हमारे भी से निकाल रहे हैं। 2,000 का चलान हो गया, वो एक गाड़ी पे मोटरसाइकिल पे वो जा रहे हैं, वो 2,000 का चलान कैसे प्ले करेगा? वो गाड़ी बंद कराने के लिए मजबूर हो के 2-2 घंटे इधर खड़ा रहता है कि यार किसी तरह से वो 2,000 हासिल करता है और चलान प्ले करके चले जाता है। जी नाज़रीन, आप गुफ्तगू सुनने इनके कहना है कि जो महंगाई है वो काफ़ी हद तक जो है वो बढ़ चुकी है, गुजारा करना मुश्किल हो चुका है और हुकूमत जो है वो आवाम के लिए कुछ नहीं कर रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या काम करते हैं? बस आपको पता है कि यहाँ पे हम एज ए लेबर काम करते हैं और क्या काम करते हैं। अच्छा, उन्हें कहें हुकूमत जो है वो दोबारा सोच रही है टैक्स लगाने का, क्या कहते हैं कि इससे आपकी मुश्किलात में कमी आएगी और ज़्यादा बढ़ जाएगी? यार सबसे बड़ी बात ये है ना कि आप लोगों को भी शायद पता होगा कि ये जो बाज़ार में लोग आते इंतहाई मुस्तिद तबके वाले लोग होते, इंतहाई गरीब लोग। हफ्ते में एक बार आते जुमेरात वाले दिन कि बच्चों के लिए कोई लंडे के सामान ले, कोई जूते ले ले, कोई ऐसे सब्जी ले ले, वो भी गरीब की खरीदते जाना मुश्किल हो गया। इतनी हद तक हालात है और ऊपर से सुनने में आ रहे कि हुकूमत और भी टैक्स लगा रहे। जैसे कि आप लोगों ने भी सुना होगा, हम भी सुन रहे
कि हमारा PIA एक इंटरनेशनल इदारा है, वो भेज रहे और इसके बदले में हमारी मरियम साहिबा जो टिकटॉक पे जो है ना खाली हुकूमत चला रहे, वो ट्रैक्टर की जो है ना चाबी हाथ से लिया हुआ है, वो ट्रैक्टर की अहमियत दे रहे। अब PIA कहते हैं कि हम वो काम नहीं कर रही है, ये काम है कि खाली टिकटॉक पे जो है ना ये इसकी तो कह रही है हम डिलीवर कर रही है आवाम को नहीं दे रही है। तो गरीब आवाम से भी पूछते हैं ना, हम भी तो गरीब आवाम है, हम भी तो आवाम है कि अपने बच्चों के लिए कितनी मुश्किल से कमाई कर रहे हैं, फिर भी पूरा नहीं हो रहे कि हम सब्जी भी जो है ना एक टाइम पूरा नहीं करते। शबाशी साहब जो कहते हैं कि हमने मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचाया और पाकिस्तान के अंदर बेहतरी आ रही है। ये जो अभी बार बार IMF की तरफ जा रहे, खैरात मांग रहे, ये हमारी मुल्क की हालत है कि जाके वहाँ से कुछ मिल के अपने तजुर्बे पर के कुछ इधर उधर आवाम को दिखावे के लिए जो है ना वो लगाते रहे, बाकी कुछ भी नहीं है। कहते कि महंगाई 38% से 7% पे आए, ये सारे गरीब आवाम खड़े, इनसे पूछे कि भाई ये तो और भी बढ़ते जा रहे हैं। ये बिल्कुल आपने बात दुरुस्त फरमाई है कि हुकूमत ये दावा करती है जो महंगाई की शरह वो मुसलसल जो है वो कम हो रही है और सिंगल डिजिट में जा चुकी है, लेकिन जब आवाम से गुफ्तगू करते हैं तो आवाम का ये कहना है कि ये जो शरह जो बता रहे हैं कि महंगाई में कमी हुई है, कहाँ पे हुई है? तो ये तो बात आपकी दुरुस्त है, हुकूमत ये दावा कि हमें करके दिखा दे, गरीब को जो है ना अगर एक टाइम का रोटी मिल जाए ना, ये भी बड़ी शिकत है आज के दौर में। ये सारी रेडी बांधे गरीब मजदूर लोग हैं, हम तो फिर भी चलो मुलाजिम लोग हैं, मतलब 40-50 हज़ार रुपये तनख्वाह लेते फिर भी गुजारा हो सकते, लेकिन जो हमसे नीचे मजदूर टाइप के लोग हैं 1000 रुपये दिहाड़ी उसको मिलते हैं, लोग खुदकशी कर रहे हैं। जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत ही है, और क्या है। इधर जो है पंजाब इसकी जो है ना बांजी की हुकूमत है, भतीजी की मरियम नवाज की, वो जो है ना वो जो है ना शहबाज जो है ना वो प्राइम मिनिस्टर बना हुआ है, और जो है ना हर हफ्ते में इसकी दौरे होते, बाहर ममालिक में जा रहे, और पूरा काबीना साथ लेके जाते। मतलब तो ये क्या, अगर आपको किसी मुल्क में जाने की जरूरत है अपने साथ एक सफीर लेके जाओ, अपना कोई मायने खुसूसी ले। लगता है कोई भी काम इन्होंने बेहतर नहीं किया पाकिस्तान? हाँ भी बेहतर नहीं किया, उल्टा जो है ना लोग जो है जलील होते रहे, उल्टा लोग जो है आप लोगों के सामने। ठीक है, हमारे खान साहब ने भी 3.5 साल किया, लेकिन मुझे ये बताएं अभी जो पंजाब हुकूमत है, जो शहबाज शरीफ साहब हैं फेडरल में बैठे हैं, आपको लगता है कि जो उन्होंने वादे किए वो पूरे कर रहे हैं? यार इनकी अपनी पटवारी से पूछे, जिन्होंने कीमे का नान का, जिन्होंने बिरयानी खाई, उनसे पूछ ले कि भाई तुम्हारे इन लोगों ने क्या किया। वो किन्होंने खाई? नहीं, जिन्होंने बिरयानी खाई, नान का कीमे का नान का है, उनको वोट दिया, उनसे पूछे। अच्छा, लोग ये कह रहे हैं कि जिन लोगों ने कीमे के नान के ऊपर जो है वोट दिया उनसे पूछे। पटवारी की सपोर्ट कर रहे हैं, उनसे पूछे, हमसे ना पूछे। बात यह है कि हाँ सर, मैं बात बोला नहीं, बात यह है कि ये जो वाम है ना, इसने खुद अपने पैरों पर आप कुल्हाड़ी मारी है। क्यों कि इन लोगों को किसी वाम को नहीं पता कि कैसा सियासतदान है, कैसा काम करे, इन लोगों को पता ही नहीं। ये जो लोग इमरान खान से पहले ना बड़ा अच्छा वक्त चल रहा था, मेरी बात सुनना, पहले महंगाई नहीं थी, लेकिन उस शख्स ने आके बोला कि मैं फलाना टैक्स लगाऊंगा, फलाना टैक्स लगाऊंगा, उसने ना गरीब को टैक्स लगाने शुरू किए, लोग इमरान खान के पीछे भागने शुरू हो गए। मैं किसी पार्टी का बंदा नहीं हूँ, ना इमरान खान का, ना जरदारी का, ना नून लीग का, हमें कोई ये दाने नहीं देते खाने को, लेकिन मैं बात सही करूंगा। अच्छा, बताएंगे अभी आपके कैसा यार इनकी बात सही है, लेकिन पिछली हुकूमत 40 साल किन लोगों ने हुकूमत किया? बस पार्टी ने नून लीग, वही शहबाज है जिन्होंने कह रहे कि जरदारी को मैं लटकाने में घसीट के पेट फाड़ दूंगा, मैं ये कर दूंगा। मैं आज एक ही तरफ उन्होंने नहीं मुका। खान ने क्या किया? खान ने कुछ भी नहीं किया, इन सारे चोरों को इकट्ठे करके एक प्लेट पे बिठाया, इससे बड़े और क्या बात है? खान की प्रगति में इधर है। मेरी बात सुनो, ये जो चोर कह रहे ना, मेरी बात सुनो, इनमें कौन सा साथ है? अगर मेरी बात सुनो, इन्होंने से काम करने थे। अच्छा, वो ये बात कर रहे हैं कि इमरान खान ने जो कहा था वो सच साबित हो गया कि ये सारे साथ एक साथ मिलके बैठ गए, और जो वो ये बात कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि हम वही शहबाज है जिन्होंने इस दरबार में जलसा किया कि मैं जरदारी को लटकाने में घसीट के और उसको जाना पेट फाड़ दूंगा गरीब आवाम का। ये लोग आपको ये बताएं कि शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि वो जरदारी साहब को घसीटेंगे। ठीक घसीटेंगे, ठहरो, वो तो शहबाज शरीफ ने पहले आप ये जवाब दें, उसने तो बोला था कि मैं जरदारी को घसीटूंगा। जब ये
عمران خان کی باری آئی اس نے تو یہ بولا تھا کہ میں تو کشکول لے کے مانگوں گا نہیں، اس نے تو سب سے زیادہ قرضہ تو اس نے اٹھایا۔ انفیکشن ہوا وہ لندن جا رہے ہیں، ہمارے جو نا نواز شریف کا تو اس کی حکومت ہوگی۔ شیرانی کا کوئی مسئلہ ہے دماغ کا، اس کے لیے اسپیشل امریکہ میں گئے، خود اپنی ملک میں ایک اسپتال یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہے علاج کروانے کی لندن کیوں جاتے ہیں؟ میرے حساب کے مطابق جیسے یہ عوام جا رہی ہیں، میں خود بادشاہ ہوں نا تو میں ویسے ہی عوام کو ویسے ہوں۔ کیوں کہ عوام خود چاہتی ہے کہ مہنگائی ہو، مہنگائی کم نہ ہو۔ اگر کسی ڈیلر سے بھائی میرے پہلے بات سن لو، کسی جگہ سے سودا لینے جائے نا تو وہ دکاندار کو بولنے نا بھائی یا اوپر سے ریٹ کم ہو گیا، تو وہ کہتا بھائی ریٹ تو بڑھ گیا، تو غریب آدمی تو غریب کا غریب رہ گیا، اور امیر آدمی امیر کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اور بھائی میرے عوام خود اپنا عوام خود وہی ذمہ دار ہے چل کے، عوام خود ذمہ دار ہے۔ 88 سے لے کے آج تک سے پہلے انہوں نے کبھی 35 سال حکومتیں کی ہے، ان شوروں نے اور 35 باری باری پہ ایک بدقسمت انسان تھا، ایک بدقسمت عمران خان کہ آج ان لوگوں کو کوئی بھی بٹواری کا منہ کھولتے تو 9 مئی، منہ کھولتے تو عمران خان۔ میاں نواز شریف صاحب ہیں، محترمہ مریم نواز صاحب، شہباز شریف صاحب، ایک منٹ او خان صاحب مینوں گل تے کر لین دیو یار، او تسی مینوں گل نہیں کرن دیندے یار۔ آپ بات کریں۔ بات یہ ہے میرے گھر نیو اگر سنا دو نا انہاں نوں، میری بات یہ ہے اگر عوام ٹھیک ہے مانے ہیں، عوام نے سارا ووٹ ڈالا عمران خان کو، کسی نے ووٹ نواز شریف کو نہیں ڈالا، ٹھیک ہے، اگر یہ نواز شریف پرائم منسٹر کیوں نہیں بنے؟ اور پہلے گل تو میں سن لو ایک منٹ یار، پہلے میری بات سن لو، پہلے میری بات سن لو، نہیں بنے تو نہ سی حکومت نہیں کہنا، اور میری بات بنے کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا تھا انقلاب لے کے بنے تو نہ بنے، ملک سیدھا کرنا نا۔ اگر عوام نو ہوم ریلیف دے دینا ہے، اگر عوام نو ریلیف دے دینا، غریب بندے نو بتی دا ریلیف دے دینا، آپ کو ریلیف ملا نہیں جی، بتائیں۔ اور یار اگر او بھائی میرے بتی دے او بھائی میری پہلے گل تو سن لو، میں تانوں صحیح گل کرنا وا، تسی گل میرے اگے پہنچاندے ہو، اور پہلے مینوں گل تے کرن دیو۔ اگر عوام نو بتی دے بل گھٹ مل جان، اے ریلیف دے دین، ٹیکس گھٹ کر دین، پٹرول گھٹ کر دین، کب کریں گے؟ او پتہ نہیں کدوں کرن گے، پتہ نہیں کدوں کرن گے۔ یہی تو سوال ہے۔ اینو کو مہنگائی ہو گئی ہے، عوام تے اس پاسے آندی نہیں پئی، عوام تے صحیح گل کو کرے نا اونوں گولی مار دیندے نے۔ خدا دی قسم بتی دے بل سستے کر دین، ہیں کھان پینا جڑی کھاد دی بوریاں نے، یہ کون کرے گا؟ ہیں کون کرے گا یہ؟ یہی کرن وہی لیڈر کرن قوم غریب جڑے ایسم لیڈر آج بھی قیدی یہ لوٹ مار جیل میں کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ میں اور سوال پاجی کرتا ہوں ان لوگوں سے، لوٹ مار اپنی جگہ جیل تے میں کیوں بیٹھا ہوا ہے اس غریب عوام کے مستقبل کے لیے؟ مہینے کا بل نہیں ادا کر سکا، میرے گھر والوں نے میں نے کہا او سچی گل نہیں کر سکا، او کی نہیں آندے تے اسی وجہ سے یہ بل کا ریلیف دینا۔ نہیں، آپ نے ادھر 10 منٹ آپ نے بات کی، آپ کو میں نے روکا، بتائیں اور یار میں یہ پھر اپنی بات کریں۔ بھائی یار گل تسی فالتو گلاں ٹورتے ہو، جتھے ملک سیدھا ہونا ہے، جتھے غریباں دا ٹکر لبنا ہے، تسی اس پاسے گل تو یہی تو بات کر رہے ہیں کہ میرا 3 مہینے سے بل جو ہے وہ ادا نہیں کر پایا۔ مہینے کا بل نہیں ادا کر پایا، میں سرگودا سے آیا ہوں، مجھے گھر والوں نے چھوڑ بل نہیں دا ہے نا، تے رل مل کے ساری پارٹیاں نو گولی مارو، صرف ساری پارٹیاں نو گولی مارو، کوئی پارٹی نہیں۔ گولی تو نہیں مارنی چاہیے۔ سانو صرف وہ لیڈر چاہیے جڑا عوام نو ریلیف دے۔ اگر سارے کول بھاویں عمران خان ہے، چاہے زرداری ہے، چاہے میں نواز شریف ہے، فوٹو بھی ہیں کی بھاجی عمران خان دے آن تو پہلو وقت بڑا سونا چلدا پیا سی، ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਕੀ ਕਰਨਗੇ ਉਹ عوام بدل گئی ہے، ਉਹ ਭਾਜੀ عوام ہو نہیں رہی ہوں، ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ عوام کہتے عوام چو بات نہیں رہی ہوں، سیدھی گل ہی کیجئے۔ جب تک عمران خان تھا ہم اپنے گھر میں تھے، سرگودا میں تھا۔ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਸ਼عور ਆ ਗਿਆ ਹੈ। کیا کہتے ہیں آپ؟ حالات آپ کے بہتر ہیں کہ نہیں؟ نہیں حالات کہاں سے بہتر ہیں، بس سے بدتر ہیں، بس سے بدتر ہیں، کچھ نہیں یہاں پہ۔ جی ناظرین، آپ گفتگو مجھے بولتا ہے کہ تم نے نان کھایا، خدا پاک کی قسم نہ ہم نہ کسی سے نان کھاتے ہیں، نہ ہم اپنا وہ کاروبار ہی نہیں ہے تو پھر کیا کریں گے؟ کاروبار ہی نہیں ہے، روز جا رہے ہیں، روز ہر چیز بیچ دی ہے، ہر چیز بیچ رہے ہیں، کیا کریں؟ کرونا تھا عمران خان کے دور میں، ہم نے گھر نہیں چھوڑا، میں سرگودا چھوڑ کے آیا ہوں ان بلوں کی وجہ سے۔ کیوں چھوڑ گیا ہے آپ نے؟ اسی وجہ سے بل نہیں ادا کر سکے، گھر والے کہتے بل دو، ہمارے پاس ہوں پیسے تو دے، گھر والوں کو کھلائیں یا بل دیں، اتنا بل آپ گھر چھوڑ آئے ہیں، گھر چھوڑ کے آئے ہیں، وہاں پہ کام نہیں ملا؟ وہاں پہ کام نہیں ملا۔ ادھر میں شوز والی فیکٹری میں تھا، آج چھٹی کی ہے ادھر سے، تو کام چل رہا ہے؟ تنخواہ کوئی نہیں، کام شام کچھ نہیں چل رہا، کام ملے گا تو پھر ہے، مہینہ ہو گیا یہاں پہ فارغ پھر رہا ہوں، 1 ماہ ہو گیا؟ 1 ماہ ہو گیا یہاں پہ آئے ہوئے، سرگودا سے آیا ہوں۔ تو اس سے پہلے آپ کا کام بہتر تھا یا اب زیادہ خراب ہو گیا؟ اب زیادہ خراب ہو گیا ہے،
پہلے بہتر تھا، جب سے یہ شہباز شریف آ رہا ہے بار بار اب وہ تو کہتا ہے کہ آپ کی خدمت کے لیے ہم پورا جو ہے نا خاندان آیا آپ کی خدمت کرنے کے لیے. کوئی خدمت نہیں کی. کیا خدمت کی ہے؟ ایک چیز سستی کرتا ہے، 100 چیزیں مہنگی کر دیتے ہیں. پٹرول سستا نہیں کیا، کرائے والے وہیں پہ کھڑے ہیں. یار میں کہتے ہیں مہنگائی ہم 250 میں آتے تھے لاہور، اب 750 میں آئے ہیں عام ٹائم پہ بیٹھ کے. اسی ٹائم والے 1200 روپیہ 1300 روپے کرایہ تو گزارا کرنا مطلب مشکل ہو. بہت مشکل ہو گیا. اب کتنے بچے ہیں آپ کے؟ کھانا کھا کے آیا ہوں، اب داتا صاحب سے کھانا کھا کے آیا ہوں. جی ناظرین، آپ گفتگو سن رہے ہیں کہ ان کے کہنا ہے کہ جو مسائل ہیں ان میں اضافہ ہوا ہے اور ان کا گزارا کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے. ایک چھوٹی سی بریک ہے، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. سے بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں عوام کے درمیان موجود ہیں. آپ ان کی گفتگو سن رہے ہیں کہ ان کو کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور جو موجودہ حکومت ہے اس سے کس حد تک یہ متفق ہیں کہ وہ ان کے لیے کام کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے. اور جو حکومت جو دوبارہ سوچ رہی ہے عوام کے اوپر ٹیکس لگانے کا، تو عوام کس قدر مشکلات کا شکار ہے عوام سے جانتے ہیں. دوبارہ عوام میں موجود ہیں. السلام علیکم جی. جی سر. علیکم. وعلیکم کیا السلام. کام کرتے ہو؟ جی ہوٹل پہ ڈیوٹی لاتا ہوں. کہاں سے آئے ہو؟ کھانے وال سے. اتنی دور سے لاہور آئے ہو؟ جی تقریباً 3 ماہ ہو گئے. تو کیسا جا رہا کام آپ کا؟ کام ایسے ہی جا رہا ہے جی. 1000 روپے کما رہے، 400 آپ کھاتے دیتے اور 600 روپے بچ جاتا ہے. وہ کیوں؟ مہنگائی بہت ہے، کیا کریں جی. اچھا، مشکل ہے گزارا کرنا. بہت مشکل ہے سر جی. تو یہاں پہ رہائش اپنی ہے کسی اور کے پاس رہتے ہو؟ بس 100 روپے سراہ والے کو دیتے ہیں، اس سے سو جاتا ہے. کدھر؟ سراہ والے. اچھا، وہاں پہ. جی سر وہاں پہ. تو کتنے بھائی ہیں آپ کے؟ ہمارے جی 4 بھائی ہیں. تو آپ بتا رہے تھے میٹرو کو مسئلہ، کیا مسئلہ ہے؟ میٹرو کی یہی مسئلہ ہے سر جی. رش بہت ہے، انہوں نے سہولت کوئی نہیں دی ہے. اور میٹرو کو عوام کہتے ہیں موٹر وے کی سہولت ملی ہے، ادھر میٹرو کی سہولت ملی ہے. کوئی سہولت نہیں ملی ہے. رش بہت ہے، جگہ نہیں مل رہی ہے. اور یہ سب جھوٹ فراڈ ہے. یہ آپ کما رہے ہیں، سارے حکومت جیب بھر رہے ہیں آپ کی. مطلب عوام کے لیے کچھ نہیں کر رہی ہے؟ نہیں، کچھ بھی نہیں کر رہی ہیں جی. آپ کہاں سے آئے ہو؟ میں شہر ویلی لکھا. کیا کام کرتے ہیں؟ میں دہی پھلوں کا کام کرتا ہوں. کیسا جا رہا کام آپ کا؟ ماشاءاللہ بہت اچھا کام جا رہا ہے میرا. تو یہاں پہ فیملی کے ساتھ رہتے ہو اکیلے رہتے ہو؟ فیملی کے ساتھ رہتا ہوں. جی ناظرین، آپ گفتگو سننے ہیں. السلام علیکم جی. آ جائیں یہاں پہ. وعلیکم السلام. کیا کام کرتے ہیں آپ؟ میں پڑھائی کرتا ہوں، درس نظامی الحمدللہ پڑھ رہا ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. عوام کی گفتگو میں نے بڑی سن لی، لیکن دو چند باتیں میں بھی عرض کر دینا چاہتا ہوں، ضروری سمجھتا ہوں. وہ یہ کہ عوام سب سے پہلے اپنے اعمال کو درست نہیں کرتے اور جھوٹ بولتے ہیں. اور جب جھوٹ بولتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ایسے حکمران ہم پر مسلط کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے جو گھر کے اخراجات ہیں وہ بھی پوری نہیں پاتے. گھر کی پریشانی ہے اس سے بھی ہم دو چار ہوتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. تم سچ بات کہو، تمہارے اعمال سب کچھ درست ہو جائیں گے. لیکن ہم سچ بات کہتے نہیں، جھوٹ پہ جھوٹ، جھوٹ پہ جھوٹ. فلاں حکمران یہ نہیں ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے. اپنے گریبان پہ جھانک کے دیکھ کہ ہمارے اعمال کیا ہے. اللہ ہم سے کہ ہمارے اوپر پتھر نہ برسائی تو یہ معاملہ ٹھیک ہے. جو آج کل کے عوام یہ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ فراڈ دھوکے کر رہے ہیں، آپ تو کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے اور جو عوام ہے، یہ آپ عوام کی بات کر رہے ہیں کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں، تو یہ فراڈ کر رہے ہیں اور 2 نمبریاں کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے نا یہ موجودہ جو حکومت ہے یہ مسلط ہے، یہ کہنے کا مطلب؟ بس یہی میں کہہ دینا چاہتا تھا کہ آج کل کے جو فراڈ وغیرہ ہو رہے ہیں اور دھوکہ ہو رہے نا، ہر چیز میں دھوکہ ہو رہے. پچھلے دنوں میں ایک بندہ موٹر سائیکل پہ جا رہا تھا اور تسبیح پڑھ رہا تھا. اس نے مجھے بتایا کہ میرے پاس لائسنس 2 نمبر ہے اور میں درود شریف پڑھ لو. میں نے کہہ دیا درود شریف پڑھ، یعنی تو جھوٹ بول رہے. جھوٹ بول کے اپنے آپ کو کیا کرتا ہے، چھڑوانا چاہتا ہے. تو کس طرح 2 نمبری یہ نہیں ہے تو اور کیا ہے. 2 نمبری کے لیے بھی قرآن پڑھائے جاتے ہیں کہ بھائی میں قرآن پڑھ رہا ہوں یا درود شریف پڑھ دو تاکہ میں چھڑا دیا جاؤ. یہ تو 2 نمبری کے لیے بھی قرآن پڑھا جاتا ہے. یہ تو اصول ہے کہ ہمارے اوپر جو حکمران مسلط ہوتے مین وجہ یہی ہے. اور پھر کہتے ہیں چور ہے. چور کو اگر تختہ دار پر لٹکا دیا جائے عوام کے سامنے، پھر ان کے لیے عبرت کا نشانہ بنا دیا جائے اور پھر وہ کبھی چوری نہیں کریں گے، اس کے قریب بھی نہیں پٹکیں گے. مجھے بتائیں کہ جو موجودہ حکومت ہے اس سے آپ مطمئن ہیں کہ یہ بہتر کام کر رہی ہے؟ اس سے میں مطمئن تو فی الحال اس سے کہیں نہیں ہوا. اگر وہ اچھا کام کر رہی ہے تو اس سے مطمئن ہوں، اور پردہ نظام لاتے اور اچھا نظام لاتے مطمئن ہوں. اگر نہیں لاتا تو اس سے میں کوئی مطمئن نہیں ہوں. نہیں، آپ کو گزارا کرنا آسان ہے یا مشکل ہے آج کل کے دور کے اندر؟ الحمدللہ گزارا ہو رہا ہے ہمارا.
اور بفضلillah جو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں ان کا بھی گزارا ہوتا ہے، لیکن جو ناشکرہ ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے اوپر قحط سالی لے آتا ہے اور اس کی زندگی کو تنگ کر دیتا ہے، جیسے کہ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ، اس کی زندگی تنگ کر دوں گا۔ مین وجہ یہ ہے کہ ہم نماز کو چھوڑ بیٹھے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری زندگی تنگ ہو چکی ہے۔ ہم نماز کے طرف آئے، اپنے رب کے طرف آئے، سجدریز ہو جائے تو پھر ہم کبھی ہمارے اوپر ایسے حکمران مسلط نہیں ہوں گے۔ مین وجہ یہ ہے کہ ہم نماز ٹھیک نہیں پڑھتے ہیں، 5 وقت کے لیے ہمیں مسجد میں اللہ بلاتا ہے اور ہم 5 وقت اہتمام کے ساتھ نہیں جاتے، جس کی وجہ سے ہمارے اوپر یہ حکمران مسلط ہے اور جس کی وجہ سے ملک کے یہ حالات بگڑ چکے ہیں۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جو موجودہ حکومت ہے یا کچھ لوگ یہ الزام لگاتے ہیں کہ حکومت بہتر نہیں چل رہی ہے، کرپشن کا جو بازار ہے وہ گرم ہے، کرپشن کرنے کے اوپر آپ کیا کہتے ہیں کہ اس کی کیا سزا ہونی چاہیے؟ اس کے بارے میں صرف یہ ایک بات عرض کر دینا چاہتا ہوں، چھوٹا سا عہدہ اگر کسی کو مل جائے نا تو اسی میں کسی نہ کسی طریقے سے وہ کرپشن کرنے لگتا ہے، تو بڑا سے بڑا عہدہ اگر جس کو ملے تو اس میں کرپشن کیوں نہ کرے؟ بھائی یہ انسان کی خواہش ہوتی ہے، اس سے بچا رہا کرے۔ بندے کو چھوٹا عہدہ میں مل جائے تو اس میں کرپشن کر جاتا ہے، تو بڑے میں وہ طریقہ اولا کرے گا، یہ بڑے میں وہ طریقہ اولا کرے گا۔ اگر وہ صحیح انداز سے کرے تو اس میں بھی نہیں کر سکتا۔ حقوق کو دے کے حقوق تلفی کسی کے نہ ہو جائے، کیونکہ بندے کو حقوق یہ اس کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اللہ تو اپنے حقوق معاف کر دیں گے، لیکن مخلوق کے حقوق یہ معاف نہیں ہوتے۔ جی ناظرین، آپ گفتگو سنیں گے، یہ کہنا ہے کہ عوام کو چاہیے کہ 2 نمبری نہ کرے اور حالات کو بہتر کرنے کے لیے جو ہے نماز بھی پڑھی جائے اور چوری نہ کی جائے۔ تو عوام ہمارے ساتھ موجود ہے، آگے عوام سے بات کریں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ آپ کیا کام کرتے ہیں؟ میں پرائیویٹ جاب کرتا ہوں۔ کیسی جا رہی ہے آپ کی جاب؟ بہت ٹف جا رہی ہے، گزارا ہو رہا ہے۔ ٹف کیوں جا رہی ہے؟ حالات گورنمنٹ ایسے کر دی ہیں کہ مہنگائی زیادہ کر دی ہے، اچھا تو گزارا مشکل ہو رہا ہے ہر کسی سے۔ اچھا کہیں کہ حکومت جو ہے دوبارہ ٹیکس لگانے کا سوچ رہی ہے، تو کیا کہتے ہیں ٹیکس لگنے سے اور مشکلات میں اضافہ ہوگا؟ میں کہتا ہوں عوام کو ایک تو مار ہی دے تو بہتر ہوتا ہے عوام کو، تاکہ روز ٹیکس لگانے سے ایک چیز آپ ٹیکس بڑھاتے ہیں، ایک تو آپ کم کر دیتے ہیں۔ آپ کہاں پہ کیا جاب کرتے ہیں، کیا کام کرتے ہیں؟ میں پرائیویٹ جاب کرتا ہوں، کیا کام ہے آپ کمپنی میں۔ کیا کام کیا ہے آپ کا؟ میری بینکنگ جاب ہے۔ بینک کی جاب، بینک میں جاب کر رہے ہیں، تو مطمئن ہے آپ کا کام صحیح جا رہا ہے؟ بس ہو رہا ہے، اللہ کا شکر ہو رہا ہے کام۔ تو آپ کہاں سے آتے جاتے ہیں؟ میں لوکل پہ، ٹرانسپورٹ پہ، کہاں سے، کہاں، کس سپیڈو پہ، نہیں کہاں پہ آپ کی لاہور میں رہائش کہاں پہ؟ یہ ملتان روڈ پہ۔ ملتان روڈ پہ۔ فیملی کے ساتھ رہتے ہیں؟ جی۔ تو آپ کو کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے موجودہ دور کے اندر؟ ایک چیز مہنگی کر رہے ہیں، پٹرول مہنگا کر رہے ہیں، بجلی مہنگی کر دی ہے، اور خود پبلک ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں ایک دوسرے کی، مطلب کوئی کسی اور کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں، کسی کو آپس میں مل کے ٹانگیں کھینچ رہے ہیں۔ عوام کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ عوام میں کیا، یہ کون کھینچ رہا ہے، کون آپس میں لڑ رہا ہے؟ سیاستدان رکھ رہے ہیں آپس میں۔ اچھا بیسیکلی آپس میں عوام کے لیے سوچنا چاہیے۔ حضرت عمر کا فرمان تھا کہ نا دریا فرات کے نزدیک کتا بھی بھوک سے مر جائے میں اس کو جواب دوں گا۔ یہاں پہ غریب عوام بھوک سے مر رہی ہے، اس سے جواب دہ کون ہے؟ لیکن اگر حکومت سے بات کریں تو وہ تو کہتا ہے کوئی مسائل ہی نہیں ہے، ہم نے تو مہنگائی بھی کم کر دی ہے، حالات بہتر کر دیے ہیں، ریلیف دے دیا ہے، ہم نے اتنے منصوبے لے آئے ہیں، اس سے پہلے کبھی کوئی لے کر نہیں آیا اگر حکومت سے بات کی جائے تو۔ لیکن ہر کوئی یہ کرتا ہے کہ نا پچھلے گورنمنٹ پہ کہتا ہے کہ اس نے یہ کر دی، ہم نے یہ کر رہے ہیں، لیکن آپس میں مل بیٹھ کے عوام کے لیے بھی سوچنا چاہیے کہ عوام کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، کیونکہ ہم نے اللہ کو جواب دے دینا ہے نا۔ اگر آپ کو اگر ایک سیٹ مل رہی ہے، پوسٹ مل رہی ہے، کوئی بھی پوسٹ ہو، آپ اس کے لیے آپ ایفرٹ کریں، عوام کے لیے سوچیں۔ خود کے لیے ہر کوئی کرتا ہے، لیکن عوام کے لیے بھی کرنا چاہیے نا۔ ہر بندے نے مرنا ہے، اور مرنے کے بعد انسان کو جواب دہ ہونا پڑے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ شادی شدہ آپ؟ نہیں، شادی نہیں کی؟ بس وہ نہیں کر سکے، بس کیوں نہیں کر سکے؟ بس پرسنل ریزن بھی ہوتے ہیں انسان کی۔ کتنا عرصہ ہو گیا جاب کرتے ہوئے؟ مجھے 10-12 سال ہو گئے۔ تو اس سے پہلے آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے؟ میری ہے انٹرمیڈیٹ ہے۔ تو بینک کے اندر کام کر رہے ہیں، تو ووٹ کس کو کاسٹ کیا تھا آپ نے؟ ووٹ پی ٹی آئی کو۔ لیکن حکومت تو نون لیگ کی آ گئی۔ بس کوئی بات نہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو جو ووٹ آپ نے جس کو دیا تھا وہیں پہ نکلا ہوگا؟ وہ کچھ کہہ نہیں سکتے، اب کیا کہہ سکتے ہیں اس بارے میں، لیکن کیا وجہ، کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کرنا بیسیکلی عوام کے لیے کچھ نہیں آتا، خود کے لیے ہر بندہ آتا ہے۔ تو جو مریم نواز صاحبہ کی پرفارمنس سے آپ مطمئن ہیں کہ وہ پنجاب کے اندر بہتر کام کر رہی ہیں؟ اب وہ آؤٹ آف کنٹری چلی گئی ہیں، اب اگر ملک کے لیے اگر آپ نے کرنا ہے تو ملک میں ایسا ہاسپٹل بنایا نا جس میں آپ خود ٹریٹمنٹ کر سکیں۔ اچھا ایسا کیوں ہے کہ جو ہمارے سیاستدان ہیں
وہ ویسے تو الیکشن جو ہے وہ پاکستان کے اندر کام کرتے ہیں، لیکن جب اپنے علاج کی بات آتی ہے تو پھر وہ باہر جا کے کرواتے ہیں. وہی تو بات ہے نا، وہی تو میں بات کہنا چاہتا ہوں. ایسا ہاسپٹل بنا دیں کہ خود بھی وہ علاج کروا سکیں ملک کے اندر. عوام کے لیے تو ایک وقت کی دوائی نہیں ملتی، وقت کی روٹی نہیں ملتی، تو خود کے لیے وہ آؤٹ کنٹری جاتے ہیں. اگر ملک کے لیے اتنی محبت ہے تو علاج ہی ملک کے اندر کروانا چاہیے. ٹھیک ہے. ملک کے اندر علاج کروانا چاہیے نا، تاکہ اب علاج بھی ملک کے اندر ہو. ہمارا کتنے گھنٹے کام کرتے ہیں؟ میں 8-9 گھنٹے. کیا روٹین کیا ہوتی ہے آپ کی؟ کس میں کہاں سے آتے کہاں سے؟ میں ملتان روڈ سے جاتا ہوں. اچھا، یہاں سے لوکل آتے جاتے لوکل آتا جاتا ہوں. ہیں. کتنے بھائی ہیں آپ کے؟ 3 بھائی ہیں. وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ پرائیویٹ کرے جو. ماشاء اللہ. اچھا سر، سیٹ اپ چل رہا ہے گھر کا؟ بس اللہ کا شکر ہے. ٹھیک ہے، تھینک یو. آپ بات کر رہے تھے نا کہ وعلیکم السلام، آپ بات کر رہے تھے کہ لوگ یہاں سے باہر جا کر علاج کیوں کرواتے ہیں. جب یہاں پہ میسر وہ چیز نہیں ہوگی وہ تو بھی باہر جائیں گے. جن کے پاس ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، وہ تو جا رہے ہیں باہر. جن کے پاس نہیں ہے وہ بیچارے ادھر ہی علاج کروا رہے ہیں. اچھا مجھے بتائیں کہ آپ کیا کام کرتے ہیں؟ میری گارمنٹس کی شاپ ہے. تو کیسے جا رہا ہے آپ کا کام؟ کام تو سبھی کے ساتھ ہی ہے. جس طرح کہ لاک ڈاؤن میں بھی کام شروع ہوا تھا، وہ بھی تب سے لے کر اب تک بالکل زیرو ہے. کہاں پہ شاپ آپ؟ میری بنڈالہ روڈ. کتنے گھنٹے دے رہے ہیں دکان کم پہ؟ سے کم 10 سے 12 گھنٹے. کیا وجہ، کیا کسٹمر نہیں آ رہا یا پھر سیل بالکل ختم ہو چکی ہے؟ وجوہات کیا ہیں؟ کسٹمر آ رہا ہے لیکن کسٹمر کے پاس مسائل نہیں ہے اتنا. وہ چیز مطلب کہ جو 1200 کی سیل ہو رہی تھی اب وہ جا کے 2200-2500 میں آ رہی ہے. بس یہی معاملہ ہے. اچھا، جو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جب پیچھے سے ریٹ نہیں بڑھتے ہیں تو جو دکاندار ہے وہ اپنے سے ریٹ لگا کے جو ہے نا وہ سیل کرنا شروع کر دیتے ہیں. دکاندار کی فطرت ہے. دیکھیں گے اگر 100 روپے کی چیز آ رہی ہے نا، دیکھ رہے ہیں کہ کسٹمر کی رجحان زیادہ ہے، انہوں نے خود بخود ہی اس کا ریٹ بڑھا دینا ہے. پیچھے سے مطلب وہ چیز مہنگی آ ہی نہیں رہی، جو دکاندار ہے وہ اپنی مہنگی چیز کر کے بیچ رہا ہے. آپ بھی ایسے ہی کرتے ہیں؟ نہیں، میں ایسا کیوں کروں گا. ہمارا تو مارجن یہی ہے، 200-300 روپے پروفٹ رکھ کے ہم سیل کر دیتے ہیں. آپ ابھی بھی چکر لگا لیں کسی بھی کرانہ اسٹور پہ چل جائیں، اگر چینی سٹاک ہے تو وہ مہنگی ہو جائے گی، گھی سٹاک ہے وہ مہنگا ہو جائے گا، آٹا سٹاک ہے وہ مہنگا ہو جائے گا. جو چیز وہ مہنگی کرنا چاہ رہے ہیں 2 منٹ تھوڑے دنوں کے لیے اسے سٹاک کر دو. اچھا، ابھی حکومت دوبارہ یہ سوچ رہی ہے کہ وہ ٹیکس لگانا چاہتی ہے. اس سے پہلے بجٹ آیا اس میں ٹیکس لگا عوام کے اوپر. اگر دوبارہ لگ جاتا ہے تو پھر کس طرح ممکن ہوگا؟ پھر آپ کی سیل ہوگی، پھر آپ کس طرح گزارا کرے گا عواموں کو؟ دیکھیں وہ ٹیکس لگائیں، بے شک جو مرضی لگائیں، پیچھے سے چیزیں سستی ہو جائیں گی، آگے بھی ہم عوام کی طرف بھی رجحان ویسا ہو جائے گا، وہاں بھی خریدنا شروع ہو جائے گی. پھر وہ تھوڑے بہت ٹیکس میں بھی چلے جائیں گے، وہ دکھیں گی نہیں. جب پیچھے سے ریٹ ہی اتنا مہنگا آ جائے گا، چیز آگے مہنگی بکے گی، پھر ٹیکس دینے پہ بھی تکلیف. کسٹمر یہ بات کرتا ہے کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. جی ایسے ہی ہے. پہلے بھی ایسے ہی تھا، یہ کب سے ہوا؟ یہ کم سے کم جب سے عمران خان آیا نا تب سے یہ حالات. 60 روپے 65 روپے پٹرول لیٹر ہم ڈلوا رہے تھے. یقین مانے بڑی اچھی لائف گزر رہی تھی، بہت ہی اچھی لائف گزر رہی تھی. 1000 روپے بندہ کما کے گھر لے کر آتا تھا نا، 2-3 دن ایزیلی کمائی مطلب گزارا ہو سکتا. اب 1000 روپے جیب میں بھی ہو، میں کہتا ہوں اس کا پتہ نہیں چلتا وہ 1000 گیا کدھر ہے. الحمدللہ میری 36 سال ایج ہے، اتنی مہنگائی میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی. جب سے عمران خان آیا تھا تب سے لے کر اب تک مہنگائی ہے. اب نون لیگ بھی آئی ہے، مہنگائی ویسی کی ویسی ہے. جو نون لیگ دعویٰ کرتی تھی کہ ہم جو ہے مہنگائی کو کم کر دیں گے، لیکن وہ دعوے یہ ہے کہ جب نون لیگ آئی ہے نا اب کم ہوئی ہے، یہ چیز ہمیں نظر آ رہی ہے. جو چیز وعدہ کر رہے ہیں وہ پورا بھی کر رہے ہیں، لیکن اب یہ عوام کو ہے تھوڑا سا ان کے اوپر امتحان رکھیں، اس آہستہ آہستہ ان کے اوپر یقین لائیں. انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ بہتر ہو جائے گا. لیکن السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو کیسا جا رہا ہے آپ کا کام؟ الحمدللہ بہت اچھا جا رہا ہے. کتنے گھنٹے دے رہے ہیں آپ؟ ہم 8 سے 10 گھنٹے کر رہے ہیں. حکومت جو ٹیکس کا سوچ رہی ہے، کیا کہتی ہیں کہ یہ ٹیکس حکومت دوبارہ ٹیکس لگانے کا سوچ رہی ہے؟ ٹیکسیز سوچ نہیں رہی، ٹیکسیز تو لگ چکے ہیں نا، ٹیکسیز تو لگ چکے ہیں آلریڈی. ناظرین آپ گفتگو سنیں، ان کے یہ کہنا ہے کہ جو ٹیکسز لگائے گئے ہیں عوام کے اوپر، اس سے جو ہے عوام کی مشکلات میں مزید جو ہے اضافہ ہوگا، اور ان کے یہ کہنا ہے جو ہے عوام کا گزارا کرنا اور زیادہ مشکل ہو جائے گا. ایک چھوٹی سی بریک ہے، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں. شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. تو کیسا جا رہا ہے آپ کا کام؟ بس ٹھیک ہی جا رہا ہے، نہ اتنا اچھا ہے نہ اتنا وہ، بس ٹھیک ہی چل رہا ہے. اچھا، حکومت جو ہے وہ ایک اور ٹیکس لگانے کا سوچ رہی ہے، کیا کہتے ہیں کہ ٹیکس لگانا چاہیے اور اس سے جو ہے اور کیا کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا؟ ظاہری سی بات ہے جی، جب ٹیکس لگے گا تو مہنگائی بڑھے گی آٹومیٹیکلی. یہ نیچے والا جو طبقہ ہے نا، لوور طبقہ، اس کی مہنگائی کا اس پہ اثر پڑے گا، کیونکہ اوپر والوں پہ جب ٹیکس لگے گا تو انہوں نے چیزوں کی قیمت عوام سے جو ہے انہوں نے نکالنا ہے. بالکل عوام سے نکالنا ہے نا.
तो बड़ों पे अच्छा मुझे बताएं कि अंकल आप इधर लाहौर में ही रहते हैं? नहीं, मैं मियाँ वाली में रहता हूँ। तो यहाँ फैमिली के लिए यहाँ पे काम करते हैं, पूरी फैमिली यहाँ पे आई हुई है? नहीं, मैं सिर्फ खुद ही आया हुआ हूँ, इधर दाता दरबार पे आना था इसलिए। तो इधर रहते कहाँ पे हैं? इधर वो रेस्ट हाउस है उधर स्टेशन के नज़दीक, उधर ही। तो डेली यहाँ पे रहते हैं, यहाँ पे काम किधर करते हैं? कुंदिया में। तो बच्चे क्या करते हैं? बच्चे माशाल्लाह पढ़ रहे हैं। तो सही जा रहे हैं माशाल्लाह? जी ठीक जा रहे हैं अल्लाह। अच्छा जो हुकूमत है वो तो बात करती है कि महंगाई है ही नहीं। नहीं, महंगाई तो लाजमी सी बात है कि है, लेकिन इसका मतलब ये है कि जिनके पास पैसा ज़्यादा है ना उनके लिए तो महंगाई कुछ भी नहीं है, और हम जैसे लोगों के लिए जो लोअर तबका है उनके लिए महंगाई ज़्यादा है, क्योंकि 1 रुपये भी कीमत बढ़ेगी तो हम पे ऑटोमेटिकली फ़र्क पड़ेगा। दुकानदारों ने भी चीज़ों के रेट बढ़ा देने हैं। किराए बढ़े हैं? जी किराए लाजमी बढ़े हैं ऑटोमेटिकली। जब महंगाई होगी ऊपर से तो फिर किराए भी बढ़ेंगे। उससे पहले भी ये हालात थे या अभी ये हालात ज़्यादा हो गए? बस तकरीबन शुरू से इसी तरह आ रहे हैं, क्योंकि हम तो जब से पैदा हुए हैं ना महंगाई बढ़ती जा रही है, कम तो कभी नहीं हुई। कब पैदा हुए थे आप? मैं माशाल्लाह 1981 में। अच्छा, तब से आपने ये हालात देखे? जी जी बिल्कुल, क्योंकि मुश्किल से मुश्किल हालात आ रहे हैं, आसानियाँ पैदा नहीं हो रही। कोई ऐसा नहीं है जिसने हालात बेहतर किए हों? अभी तक तो कोई नहीं आया, बस सिर्फ नारे लगा के चले जाते हैं कि हम आएंगे तो महंगाई कम होगी, लेकिन जब भी नया आता है उससे ज़्यादा महंगाई हो जाती है। सिर्फ दावे करते हैं? सिर्फ दावे करते हैं, काम नहीं करते? बस काम मुश्किल ही है इनके लिए। जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुने, इनके कहना है कि जो भी हुकूमत आती है वो दावे तो करती है लेकिन काम नहीं करती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या करते हैं? मैं टीचिंग करता हूँ। अच्छा हम लगता है कि हुकूमत जो है वो दोबारा टैक्स लगाने का सोच रही है, क्या कहते हैं कि इससे मसाइल बढ़ेंगे आम आवाम के लिए? बिल्कुल, मुझे लगता है इससे बहुत ज़्यादा मसाइल बढ़ेंगे। ऑलरेडी आवाम बहुत सारी मुश्किलात का शिकार है, ऐसे में ऊपर से अगर नया टैक्स लगता है तो मेरे ख्याल से ये जो जॉब होल्डर तबका है या मिडल से भी लो के लोग हैं वो तो सर्वाइव ही नहीं करते नज़र आ रहे। तो मेरे ख्याल से गवर्नमेंट को कोई ऐसी हिकमत अमली अपनानी चाहिए जिससे फ्यूचर में ये प्रॉब्लम कम हो जाए। मतलब हर दफ़ा ये इंक्रीज़ होते जा रहे हैं। आपको लगता है जो टैक्स आवाम से लिया जाता है ये आवाम के ऊपर लगता भी है कि नहीं? देखिए, अगर लगता होता तो अभी उसके जो है वो रिज़ल्ट नज़र आते, हमें हर दफ़ा IMF के पास न जाना पड़ता। जैसे कि हमें हर दफ़ा IMF के पास जाना पड़ रहा है, तो आई थिंक सो कि ये टैक्स जो है वो आवाम के ऊपर खर्च होते नज़र नहीं आ रहे। अगर ये वाकई आवाम के लिए हैं, आवाम के ऊपर खर्च होते हैं, तो फिर इन फ्यूचर अगर वाकई में नून लीग गवर्नमेंट बहुत अच्छा काम कर रही है तो फिर वैसे आप मुतमईन हैं कि हुकूमत सही काम कर रही है मौजूदा हुकूमत जो है? देखिए, मेरे ख्याल से कोई भी हुकूमत अभी आए, जब तक कोई भी हुकूमत हमें IMF से बाहर नहीं निकालती तब तक वो सही काम नहीं कर रही। मतलब कोई भी IMF से हम बाहर कैसे निकलेंगे? क्या हिकमत अमली है? मुझे लगता है कि आवाम के जो हमारे मुल्क के अपने जो बहुत सारे रिसोर्सेज पड़े हुए हैं उन्हें यूटिलाइज़ किया जाए, उनके आवाम को जो है वो कोई रिलीफ दिया जाए, बजाय कि हम हर दफ़ा बाहर मांगने जाएं। हमारी बहुत ज़्यादा मैन पावर है, बहुत ज़्यादा एजुकेटेड लोग हैं, हुनरमंद लोग हैं, तो वो तो लोग जा रहे हैं, पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। लेकिन वही ना, जब उन्हें मुल्क में रिसोर्सेज नहीं होंगे, यहाँ पे काम करने के मौके नहीं होंगे, तो वो तो मुल्क से बाहर जाएंगे ही। ये तो डेफिनेटली बात है। तो आई थिंक सो कि अगर उन्हें मुल्क में ही रोकना है, हमें अपने मुल्क के वो लोग जिनके ऊपर जो है वो 16 ईयर्स एजुकेशन गवर्नमेंट जो है वो इन्वेस्ट कर रही है, यहाँ के लोग जो हैं वो पेरेंट्स इन्वेस्ट कर रहे हैं, अगर वो सरमाया मुल्क में ही रखना है तो फिर मुल्क में उन्हें कुछ ऐसा चाहिए जो उन्हें रोके। अभी स्टिल ऐसा कोई नज़र नहीं आ रहा। आपको कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही? मुझे बिल्कुल नहीं नज़र आ रही, सॉरी टू से। जी नाज़रीन, ये बात कर रहे हैं कि इन्हें पाकिस्तान के अंदर इस मौजूदा हुकूमत से कोई उम्मीद अभी तक नज़र नहीं आ रही है कि वो हालात को बेहतर कर पाएंगे। आगे भी शहरी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप क्या काम करते हैं? मैं ये लंडे का काम करता हूँ। कैसा जा रहा है काम? आप काम बहुत जैसे सीज़न होना चाहिए ना वो सीज़न नहीं है। सेल नहीं है? सेल नहीं है, आवाम के पास पैसा नहीं है, पता नहीं पैसा किधर चला गया। सारी हुकूमत इनकी कहाँ गया पैसा? यही तो हम बता रहे हैं कि पैसा किधर इनका चला गया। ये IMF से कर्जा ले रहे हैं लेकिन फिर भी इनका पैसा इनके पास नहीं है। इतना कर्जा ले रहे हैं लेकिन फिर भी पैसा नहीं है, कहाँ जा रहा है इनका पैसा? यही तो हम पूछ रहे हैं। ये गवर्नमेंट से वो तो कह रहे हैं आप आवाम के ऊपर लगा रहे हैं। कहाँ पे लगा रहे हैं? आवाम को रिलीफ दे रहे हैं। क्या ये बसें बना रहे हैं, ये सड़कें बना रहे हैं, ये वो क्या कहते हैं, राशन तो वही है। जो भी उन्होंने चीनी आटा जो भी है वो सब महंगा किया हुआ है।
अब बताएं क्या करें। तो आपको कोई उम्मीद नहीं है मरीम नवाज साहबा से कि वो आपके लिए कोई बेहतर कहता हूँ जरा भी नहीं उम्मीद है। क्यों? बस उम्मीदें हमारी खत्म हो गई हैं, टूट गई हैं उम्मीदें हमारी। क्योंकि हमने इतनी उम्मीद इनसे लगाई हुई थी ना, ये गवर्नमेंट आएगी, ये कुछ अच्छा करेगी, लेकिन इन्होंने क्या किया? कुछ भी नहीं किया। इसलिए सब बहुत आवाम परेशान है, यही वजह है, आवाम बहुत परेशान है। जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी है। इनके ये कहना है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो बेहतर तरीके से काम नहीं कर रही है, और जो हमें इस हुकूमत से उम्मीदें थी वो पूरी नहीं हो रही हैं, और इस टैक्स के बाद जो है आवाम के लिए मज़ीद जो मुश्किलात हैं वो बढ़ेंगी। आप देखते रहे प्रोग्राम आवाम का सवाल। अल्लाह ने